ਐ ਜਿਹੜੇ ਐ ਖਲੇ ਲੱਲੂ ਪਾਰਟੀ ਖਚ ਭਰੇ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਖਲੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪੱਥਰ ਮਾਰਦੇ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਮੁਨਕੇਰੇ ਗੁਸਾਖ ਵਲੀਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਆਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ ਮਗਰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਮਰ ਗਏ ਹੋਏ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਪੂਜੇਂਦੇ ਹਨ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੇ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਆਖ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਵਾਲੇ ਹਨ ਬਕਵਾਸ ਕਰਦੇ ਰਹੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਵੱਜ ਕੇ ਸਜਦੇ ਕਰੋ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਨਿਆਜ਼ੀਆਂ ਤੇ ਮੰਨਤ ਮੰਨੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਮਾਦਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜੋ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਦੇ ਹਨ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਮਾਬੂਦ ਵਾਲੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਦੱਸੋ ਨੌ ਨੌ ਰਾਤ ਜਾ ਕੇ ਕਟੇਂਦੇ ਹਨ ਕੁਆਰੀਆਂ ਛੋਰੀਆਂ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਕਬਰਾਂ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਠੇਠ ਮਲੈਂਦੇ ਹਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੂਰੋਂ ਤੇ ਨੇੜੇ ਉਹ ਖਲੋ ਕੇ ਸੜ ਮਲੈਂਦੇ ਹਨ ਮਾਦਾ ਲੈ ਅਜੇ ਵਜੇ ਉਬਿਦੂ ਤੂੰ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਬਰਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਵੀ ਤੇ ਕਬਰਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਵੀ ਹੋ ਮੇਰੇ ਤੁਸਾਂ ਨਬੀ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਸਾਂ ਦੁਨੀਆ ਚ ਸੱਚ ਬੋਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਸੱਚ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸੱਚ ਬੁਲਾਈਂਦੇ ਪੈ ਤਾਂ ਕਿ ਕੂੜਿਆਂ ਦਾ ਮੌਕਾ ਲਾਓ ਵੰਜੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦਿਨ ਸੁਣਦੇ ਹੀ ਪੈਣ ਤੇ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਪੈਣ ਤੇ ਵੇਖਦੇ ਹੀ ਪੈਣ ਤੇ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਹੀ ਕਰਦੇ ਤੇ ਜੁਮੇਰਾਤ ਵਾਲੇ ਰਾਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਾਪੋ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆਖਦੇ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਖਦੇ ਆਦੇ ਤਾਂ ਕੂੜਿਆਂ ਦਾ ਅੱਜ ਮੁਕਾਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸੱਚੇ ਰਸੂਲੋ ਸੱਚ ਦੱਸੋ ਮਾਦਾ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ ਜੀ ਕਰਕੇ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਨੇ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨੇ ਆਦਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਝੁਮਰੀ ਆ ਕੇ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ ਚਿੱਟੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤੇ ਗੱਗੇ ਚੋਲੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਖਲੋ ਕੇ ਨੱਚਦੇ ਹਨ ਬਾਂਦਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਅੱਜ ਸੱਚ ਤੇ ਕੂੜ ਦਾ ਨਿਖੇੜਾ ਹੋਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਕਾਲੂ ਸਾਰੇ ਰਸੂਲ ਬੋਲ ਉੱਠੀ ਸਿਰ ਤੇ ਆਖ ਸਨ ਲਾ ਰੱਬਾ ਤੇਰੀ ਤਕੱਦਸ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਅਸਾਂ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਨਾ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਕੁਝ ਬਕਵਾਸ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਸਾਡੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਵੀ ਤੇ ਦੂਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਦੀ ਨਜ਼ਾਰੀਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਬਾਰਵੀਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਸੜ ਮਾਰਨ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਦੈਬ ਭਰਨ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਨੌਰਾਤਿਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲਾ ਮਾਲਨਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਤੂੰ ਤੁਰ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਅਸਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕਰ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਕੰਡੋ ਪਿੱਛੋਂ ਸੱਜਣਾ ਬੇਈਮਾਨ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਮਾਨਦਾਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਇਨਕਾ ਅੰਤ ਅਲਾਮੁਲ ਗਯੂਬ ਸਾਰੇ ਗਾਇਬ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਹੈ ਅਸਾਂ ਮਰ ਗਏ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੂੰ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਏ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਗਾਇਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜੇ ਸਾਰੀਆਂ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਗਾਇਬ ਹੋ ਵੰਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਹੈ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੂੰ ਕੱਢ ਕਰ ਗਿਆ ਹੈ ਕੱਢੂ ਸੱਜਣ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਾਂ ਕਾਂਢ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਅੱਲਾ ਦਾ ਐ ਨਮਾ ਤਵੱਲੂ ਫਸਮ ਵਜਹੁੱਲਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਛੱਡੋ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਪਾਸੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮਰ ਗਿਆ ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਕੱਢ ਕਰ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਕੰਡੂ ਛੱਡਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਬੋਲ ਸੂਫੀ ਕੰਡੂ ਛੱਡਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਮੁਨਾਫਿਕੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਨ ਅਲਦੀਨ ਯੁਨਾਦੂਨਕ ਮਿਨ ਵਰਾਇਲ ਹੁਜਰਾਤ ਅਕਸਰੁ
هم لا يعقلون. اے میرا پیغمبر جیڑا تیرے دروازیاں دی کنڈ والے پاسے سڑیندا ہے. حجرے نبی پاک دے ہے سر نا دروازے والے پاسے نہیں سڑیندا. کیوں سڑیندا ہے؟ پچھاوڑے والے پاسے. یُنَادُونَكَ مِن وَرَاءِ الْحُجُرَاتِ. جڑے تانوں سڈ مرے دن اے میرے پیغمبر کریم تے دروازے والے پاسوں نہیں بلکہ پچھاوڑے والے پاسوں سڈ مرے دن جیدے دروازہ کوئی نہیں. کنڈو مکان دی کنڈو کھلو کے تینوں سڑے دن اکثروں ملا یا کلو. انہاں دے وچ اکثر ہی ہو جائیں جڑے کھوتے بدا جن اکل نہ چ کوئی نہیں. پیغمبر دے حجرے دے باہروں سجنا بےکل دا کام ہے. تے جلے پیغمبر علیہ السلام دے قبر دے باہروں سڑے دے اوتھے کوئی اگاوڑا پیشاوڑا ہے؟ بولو کوئی آگا پیشہ ہے؟ اوہ تو مجھے نہ دروازہ ہے, سارا ہے پیچھاوڑا. کیوں؟ اس واسطے کہ پیغمبر موت بعد دنیا تو کٹ کر گیا ہے. تے کنڈو ہو کے سڑنا اے مسلمان دا کام نہیں. کنڈو وہی سڑے سی جے دے اندر محمد دا سچ موجود ہے. سن دین آئے جواب دین دین سفارش کریں دین کیوں بولی سا کچھ کریں دین اونچا بولنا کچھ نہیں کریں بس ان گل سچی ہو. اللہ محمد دے سچ دے خلاف ہیں جڑے لوگ کہیں دین. تسان بیچارے تو پتہ نہیں دے کلو من لیا فان بیان کریا. یہ تو سالم قرآن پاک دے محمد دا سچ ہے. انکا انت علام الغیوب. تعالی دے پاک رسول اپنی زبان نالا دن اللہم متنی بسمی و بسری ما آیتنی. اللہ موت دے بعد تا میری اکھاں وی تے میرے کان وی اونے ہی بند ہو وجنے, پر جے تڑی مینوں زندہ رکھے مینوں اپنے کناں تے اکھیں نال فائدہ اٹھاون دی توفیق دے. اللہ دے پاک رسول نے سچ بولیا کھو سچ بولیا ہے. سچ لفظ ہے تو محمد دی زبان وچ لفظ ہے. جے سچ ملنا ہے تو محمد رسول اللہ دے گھر وچ ملنا ہے. سچ ملنا ہے تو محمد دے قرآن وچ ملنا ہے. تے جے کوڑ لفظ ہے تو سارا شیطان دے ویڑے وچ لفظ. عیسیٰ علیہ السلام نو اللہ پاک گل سن میری تو وکھرا کھلا تینوں جان کے وکھرا کیتا سے سادہ تیرے نال میں گلاں ڈھیر ساریاں کرنیاں. توں دس میرا حصہ. میں تیروں تے اے انعام کیتا اے کیتا اے کیتا اے کیتا تے او کیتا تے اے کیتا تے او کیتا. سارے انعام میں تیروں تے کیتے دنیا دے وچ. تے اے مار کا جڑے آئے کھڑے نے یا دن آن تکول تا لنا ست خزونی و ام یا الہین من دون اللہ. کہ عیسیٰ سانو آ کے مینو تے میری ماں نو جلے تکلیف ہم نے تے مینو سوریا پکاریا. میں تھوڑی سورو پکار سننا جواب دینا تھوڑی تکلیف دور کرا دیا گے. یہ تو آکھیا انہاں نو دس اتنے انعام اکرام میں تیرے اتنے کیتے رہو میرا عیسیٰ. تے میرے انعام دا ایو جواب دیتا ہی ہے کہ تو انہاں نو آگ کے آیا کہ اللہ تو سوا مینو تے میری ماں نو سوریا پکاریا کرو. جل کیتا نا سوال اللہ پاک تے دڑکیاں نال سوال کیتا. اللہ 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 دا پیغمبر اسی سبحانک. اللہ میری توبہ تیرا شریک دنیا چ کوئی نہیں. کیوں؟ شریک تا ہی کوئی نہیں جو تیرے اتے موت نہیں آندی. اساڈے اتے موت آ جاندی تے موت دے باوجود بھی کوئی اے گل کرے کہ میں فلاڑے نو خواب وچ آکھیا ہے کہ میں سن لینا تے سڑیا کرو. اے گل کوئی نہیں. فلما توفیتنی
كنت انت الرقيب عليهم اللہ پاکا تیری ذات دی قسم ہے جڑے ویلے او یہودی مینوں مارن لگے ہن قتل کرن لگے ہن مینوں خطرہ پیا تے تو مینوں آکھیا یا عیسیٰ انی متوفیکا او عیسیٰ ڈر نہیں اے تینوں نہیں مار سکدے میں اللہ آپ مارن والا جدن مرے سا میری اپنی مرضی ہن تینوں میں بھی نہیں مریندا تے اے جے میں مار چھوڑا یہودی سچے ہوئے سن کہ اسا مارنا اے تے مار چھوڑیا دے ہن میں تینوں نہیں ماردا تو مینوں اپنے منہ تے اٹھا لیا آسمان دے اتے فلم بات فیتنی و تو دے بعد جد تو مینوں موت دتی اے اللہ پاک آ تیری ذات دی قسم اے کنتا انتا الرقیب علیم وت تو ہی کنٹرول کرن والا ہے دنیا دا مینوں پتہ سن کوئی دنیا دا کیوں موت دے بعد سا کڈ کر آیا دنیا تے جے کڈو پیچھے کو سڑے دا رہیا تے او بے ایمان کڈو لانا بے ایمان اے ساڈا قصور اے اللہ دے پاک رسول محمد آکھو صلی اللہ علیہ وسلم محمد کریم کون ہے ساری کائنات دا سردار ہے ساری اللہ دی نائیں دا لاڑا ہے لینڈ لاڈا دا بادشاہ ہے اللہ کریم دا نورنا نوشو کھوٹ ہے اللہ پاک دا بے مثال دار ہے در یکتا محمد رسول اللہ آپا دن بخاری وچ اٹھا کے دیکھ آپا دن جلے سارے جواب دے لئی سن میں کھلو تو سمے اکسا اللہ پاکا میرا جواب ہی وہی جڑا عیسیٰ علیہ السلام دا فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم انک علی کل شیء شہید تو ہی ہر چیز تے کنٹرول کرن والا ہے موت دے بعد سانو کوئی پتہ نہیں کون آیا تے کون گیا کون نچدا رہیا تے کون میلے لیندا رہیا کون نور شاہ دے سنگ بنا کے آندا رہیا کون تھمچڑے کھیڈدا رہیا اللہ پاکا سانو تیری ذات دی قسم اے مرن دے بعد سانو کوئی پتہ نہیں کہ ہوندا رہیا تے کہ نہیں ہوندا اللہ دے رسول سچ آکھسن بولو سچ آکھسن نا اللہ دے پاک رسول او جڑا اللہ دے رسول نے حضرت محمد پاک نے قرآن پاک وچوں قرآن پاک نال سچ کیتا سارا سادا انبیاء علیہ السلام دا اللہ پاک نے قرآن ذکر کر دیتا ہے کہ ایو سچ جڑا محمد ظاہر کیتا ہے ایو سچ بولنا دن قیامت دے انبیاء علیہ السلام معلوم ہوا جے سچ ملدا ہے تو قرآن وچ بولو محمد دا سچ کی شے ہے قرآن اللہ دے پاک رسول تاہیاں دے یا اللہ میری دعا ہے کہ مینو سچ دے تے سچیاں دے نال مینو اٹھن دی اجازت دے اس واسطے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جڑا پہلا خلیفہ رسول اللہ دا او آپ آتھاندا لوگو میں جے کچھ پایا تا محمد دے سچ وچوں پایا ایا وجہ ہے کہ کوئی آ ونیا مسئلہ پوچھن محمد رسول اللہ کولو تا نبی کریم ادا ہی اشارہ کردیاں جے ابو بکر صدیق ہو مائی ایک آ گئی اس کہ یا رسول اللہ ان لی عندک حاجتا مینو تھوڑے نال ایک دھندا ہے بڑا ضروری کام نبی کریم فرمایا ہون نہیں کل آویں مائی اس کہ نہیں جی میرا کام اج ہو جانا چاہیے میں کل کیا کرنا ہے ضرورت مینو اج ہے تو تسا فرما دیو کہ کل آویں نبی کریم فرمایا میں لشکر والیاں دے عسکر دے زرہ بکتر بنوائیں دا پیا سریا بھیجن واسطے انہاں دی تجویزاں کھلا کرے نا تسا فلانا ٹولا فلانے پاسے جاوے فلانے پاسے اج بی بی میں بالکل فارغ نہیں کل لاویں مائی ضد کر گئی بڈھڑی مائی ہاتھ پھتیا نبی کریم دا تے چھک کے گلی وچ ٹر پئی آکھن لگی میں اج ضرور کام کراونا ہے نبی کریم آخر فرمایا اج میں فارغ کوئی تیری گل لمبی ہو وجنی ہے او جلے
تنگ ہوئی تے آکھن لگی لم اجد کا کانا ترید الموت اے جو اج میرا کم نے پہ کرن دے یا رسول اللہ کوئی حیاتی دا چٹھا تے تسا کوئی نہیں لکھائی ودے جے کل تہاڈے تے موت آ ونجے تے میں شودی رول گئی میرے گل تو سانج سن دے نہیں پے جے کل تہاڈے تے موت آ ونجے میں سناواں کینو تے میرا سونا کون نہ تسا سننی گل نہ مینوں جواب دینا موت دے بعد نہ کوئی سن سکدا تے نہ کوئی جواب دیندا ہے اس وقت اللہ دا نام ہی نے میری گل اج سن لو نبی کریم فرمایا تیری گل ٹھیک ہے علم تجدینی چلو ٹھیک ہے تیری گل جی واقعی میرے تے موت آ ونجے موت دے بعد تے میں سننا بھی نہیں تے جاننا بھی نہیں تے ویکھنا نہیں پر تیرا کم نہیں رہن لگا جی میں نہ ہوواں فاتح ابوبکر صدیق او میرے صدیق ابوبکر لگی آویں انشاءاللہ تینوں وہ جواب دینا جڑا میں جواب دیواں جنا جنا نے محمد دا صدق اپنے سینے چ پایا اللہ کریم نے پاک پیغمبر دی زبان دے اندر اسی طریقے نال کو خطرہ پائے جاویا کہ مسئلے دا جھگڑا چل پویا تاں وی نبی کریم فرما دے ار میرے ابو بکر کتھے تے عمر کتھے آئے کہ آتیاں او کتھے گئی میری سجی اکھ تے میری کھبی اکھ میرا سجا وزیر تے کھبا وزیر میرا سجا بازو تے کھبا بازو کدے گئے میں انہاں دے کولوں مسئلہ کر لوا جا لا اللہ دے پاک پیغمبر دی عادت ہی ہے کیوں نبی کریم نو پتا ہی کہ میرا سچ جیڑا ہے اے لو لو وچ رچ گیا ہے عمر دے تے صدیق اکبر دے ایک واری نبی علیہ السلام نے نماز پڑھائی نماز پڑھائی تے نماز دجلے سلام پھیریا او اخیر وچوں ایک بندہ اٹھ کے کھڑا ہو گیا دیہات وچوں آیا ہوا جٹ او پچھوں کھڑا ہو گیا او دے باقی وجود نالو بازو تے زیادہ لمبے ہن تاں اونوں آدیاں رسول یدین او رسول یدین اٹھ کے کھڑا ہو گیا کہن لگا اکو سراتی صلاۃ و نسیت یا رسول اللہ او اللہ دا پاک رسول یا نماز تھوڑی ہو گئی ہے تے یا تساں بھول گئے تساں کیا پیغمبر علیہ السلام دی سنگت جبان والا سچ دا روکے تواڈے میرے جیا کوئی ہوندا نا تے کو پوچھیا یا تیرا جڑا پیر ہے نا وہ شراب مسلے تے ویٹ کے نماز ایتھے کھلائے تے کیا کیا کوئی راز ہوندا کیش ہونا رازاں والی شریعت نہیں محبت دی کڑاکے والی شریعت اے شاگرد مگر جلے اس نو گل لگی ہے تھی صاف خدا یا تساں بھول گئے ہو تے یہ نماز تھوڑی ہو گئی نبی کریم فرمایا کل ذالک لم یکن نہ میں بھول گیا تے نہ میں ادھوری نماز پڑھیے پوری چار رکعتاں پڑھیے وت اٹھی کلا کہن لگا قد کان بازو ذالک یا رسول اللہ ہاں تے میں غریب آدمی تے جٹ آدمی دے ہاتھ چوں آیا ہویا تیرے نیڑے رہن لے تے بیٹھے ہیں بے شک مگر مینوں وی ایمان نال یقین ہے سچ میں وی بولنا ہے کوڑ میں کدے نہیں بولیا کیوں سچ جو میں تیرے کولوں سکھیا ہے میں جھوٹ نہیں بول سکدا میں سچ پیا نا یا نماز تھوڑی ہو گئی ہے تے یا تساں بھول گئے ایک واری دو واری تری واری جڑے ویلے اس اسرار کیتا ہے نبی کریم فرمایا او میاں کتھے ابو بکر تے عمر وفیل قوم ابو بکر و عمر او برادری پوری جماعت دے اندر ابو بکر صدیق تے حضرت عمر فاروق اے پہلی صف وچ بیٹھے ہن تے بیٹھے چپ کر او دی گلاں ہی سن دے پے نبی کریم بعد چ پوچھیا نا وہ کا صدیق کو صحابی نے کہ تساں چپ کر کے کیوں بیٹھے تساں جناب کے معاملہ ہے سی نماز دا بھاویں اساں بجھی بھی بیٹھے اسے نا وہ سچا ہے تائیں اساں بولے نہیں
ਕਿ ਇਹ ਅੱਲਾ ਪਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁੜਵਾ ਲੈ ਆਪੇ ਬੰਨਦੇ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਬੋਲਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਇ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਐਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਮਰ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਤੇ ਉਮਰ ਕਾਂ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਜਿਲੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਗੋਡਿਆਂ ਦੇ ਪਲ ਸਾਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਆਖਣ ਲੱਗੇ, ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਕੀ ਆਖਦਾ ਪਿਆ ਲੰਬੇ ਹੱਥਾਂ ਵਾਲਾ। ਅੱਗੋਂ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਜਨਾਬ ਆਦਤ ਵਿਚਾਰਾ ਸੱਚ ਆਖਦਾ ਤੇ ਸੱਚ, ਤੁਸਾਂ ਅਸਾਂ ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਕਿ ਆਪੇ ਅੱਲਾ ਪਾ ਕੇ ਖਤ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਵਿੱਚ ਦਰਮਿਆਨ ਆਈ ਹੈ ਆਪੇ ਅੱਲਾ ਪਾ ਕੱਢਦੇ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਬੋਲਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਾਈ ਨਹੀਂ। ਗਲਤੀ ਤੇ ਰਾਣ ਦੇਂਦਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਆਪਣੇ ਪੈਗੰਬਰ ਕਰੀਮ ਨੂੰ, ਪਰ ਹੈ ਉਹ ਸੱਚਾ ਹੈ। ਉਹ ਸਵਾਲ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਸੱਚ ਕਿਹਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ? ਸੱਚ ਤੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋਲੋਂ, ਮੁਹੰਮਦ ਕੋਲੋਂ ਸੱਚ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੱਚਾਈ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੋਲੋਂ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਹੁਣ ਕਿਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ? ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਹੁਣ ਦੱਸ ਅਸਾਂ ਨਵੇਂ ਸਿਰੋਂ ਪੜ੍ਹੀਏ ਚਾਰ ਰਕਾਤਾਂ? ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਨਾ ਨਾ, ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਦੋ ਰਕਾਤਾਂ ਨਾਲ ਰਲਾ ਛੋੜੋ। ਅੱਲਾ ਗੱਲਾਂ ਜੋ ਕਰਦੇ ਰਹਿ ਅੱਗੇ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਚ ਦਾਖਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਸਿੱਧਕ ਮਿਲਣਾ ਤੇ ਸੱਚਾਈ ਮਿਲਣੀ ਏ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚੋਂ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਮੁਕੱਦਸ ਦੀ ਸੱਚਾਈ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਟ ਮਰਨ ਦੀ ਕੁਛ ਤਕਲੀਫ ਵਾਲੇ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਸਦਕ ਯੁੰਜੀ ਵਲ ਕਦਬ ਯੁਹਲਕ, ਸੱਚਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਖਰੀ ਨਜਾਤ ਦੇ ਦਿੰਦੀ ਏ ਤੇ ਪਾਰ ਚਾੜ ਦਿੰਦੀ ਏ। ਸਿਰਫ ਜੇਕਰ ਹਲਾਕ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਝੂਠ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ, ਝੂਠ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਏ। ਤੇ ਆਖਿਰ ਦਾਵਾ ਨਾਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ।